बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल मैं कुक अपनी आज़ियों में साथ मौजूद हैं सैयद मुसव्वत ज़ंजानी साहब, वेरी फेमस एस्ट्रोलॉजर। रूहानी सिलसिले से, ज़ंजानी सिलसिले से इनका ताल्लुक़ है। आप सब लोग अच्छी तरह जानते हैं, इन्हें सुनते रहते हैं, कमेंट्स में फ़ीडबैक देते हैं, आप लोग पूरी वीडियोज़ देखते हैं हमारी, उसके लिए आप लोगों का बेहद शुक्रिया। ज़ंजानी साहब का नंबर स्क्रीन पर शेयर होता है। पर्सनल जायचा बनवाना चाहते हैं, कोई भी आपकी लाइफ में हर्डल आ रही है तो ज़रूर कॉन्टैक्ट करें। फेसबुक पर मेरा अपना पेज है एस्ट्रोलॉजी उर्दू, उस पर भी आप ज़ंजानी साहब की वीडियोस देख सकते हैं। जून के हवाले से जो सीरीज़ स्टार्ट की हुई है, आज दो ज़ोडिक साइंस जो मैंने डिस्कस करने हैं वो हैं सेजिटेरियस और कैप्रिकॉर्न। इनके लिए जून का मंथ कैसा रहने वाला है, क्या क्या बेनिफिट्स हैं, क्या खुशखबरी हैं, जॉब्स के हवाले से हों, कारोबार के हवाले से हों, फैमिली के हवाले से हों, तमाम चीज़ें डिस्कस होंगी। लेकिन अगर जहाँ पर इनके लाइफ में इस मंथ में हर्डल्स हैं, उनके लिए ज़ंजानी साहब आप लोगों को बड़ी ज़बरदस्त सी रेमेडी बताएंगे। रीडिंग सन साइन से होती है, मून साइन से या असेंडेंट से, वो भी मैं पूछ लेता हूँ ज़ंजानी साहब से। अस्सलाम वालेकुम ज़ंजानी साहब। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप, खैरियत मैं से? बिल्कुल ठीक हूँ कौकब, खैरियत से सही है। अल्लाह का शुक्र, बहुत शुक्रिया सर, आपने अपना कीमती वक्त आपकी दिया। मोहब्बत कौकब। और आज की वीडियो जो कि मंथ ऑफ जून के सीक्वेंस में है, आज के दो ज़ोडिक साइन सेजिटेरियस और कैप्रिकॉर्न। जी सेजिटेरियंस वालों के लिए खुशबख्तियों को चेक करें तो आप यूँ समझें कि 12 साल के बाद इनको ज़हनी तौर के ऊपर वो खुशबख्ती नसीब होगी, वो सुकून नसीब होगा जो कि अब से पहले इनकी ज़िंदगी में नहीं था। ठीक ये है। उसके मुंतज़र थे, तलाश कर रहे थे, और कोई अपनी ज़िंदगी में कल्बी तौर के ऊपर वसअत के लिए मुंतज़र थे। तबीयत की बेचैनी, तबीयत में उलझाव, सोचों का बिखरापन और एक ऐसी कैफियत जो कि अब से पहले इन्होंने ज़िंदगी में नहीं महसूस की, वो स्टार्ट हो रही है मंथ ऑफ जून से ऑनवर्ड्स। अच्छा। मंथ ऑफ जून से इनका माइंड का प्लैनेट अपनी एग्जॉल्टेड कैफियत में आ रहा है, और वो इस चीज़ की इंडिकेशन है कि ये ज़हनी तौर के ऊपर एक ऐसी पुरसुकून कैफियत में आ जाएंगे, एक ऐसे तवक्कल वाले मामलात पे आ जाएंगे कि जिस एतबार से इनके इर्द गिर्द कुछ भी हो रहा हो, इनको ज़हनी तौर के ऊपर डिप्रेशन नहीं होगा, ठीक ये है। ज़हनी तौर के ऊपर स्ट्रेस्ड और परेशान नहीं होंगे। अच्छा। ये सबसे मेजर कैफियत है इनके मंथ ऑफ जून की, ठीक कि है। जिससे ये ज़िंदगी में पॉजिटिव एटीट्यूड की तरफ आएंगे, ज़िंदगी में मसाइल परेशानियों को सुलझाने की तरफ आएंगे, अपनी ज़िंदगी में मजहबी तौर पर रुझानात की तरफ बढ़ेंगे, सिक्स सेंस इनकी बहुत अच्छी हो जाएगी, इंट्यूशंस इनकी बड़ी पॉजिटिव हो जाएंगी, और इनको अपनी ज़िंदगी में फंसे हुए डूबे हुए पैसे मिलना शुरू होंगे। ठीक है। कोई कर्जा कहीं से आना है, या कर्जा अगर इन्होंने भी देना है, तब भी उसकी रिकवरी जो है बड़ी जल्दी होना शुरू होगी। ठीक है। फिर उसके बाद इनकी ज़िंदगी में दूसरी जो खुशबख्ती स्टार्ट होगी, वो ये है कि इनको अल्लाह ताला माली तौर के ऊपर ब्लेस्ड करना शुरू करेगा, माशाअल्लाह। और इनकी ज़िंदगी में गैबी तौर के ऊपर माली मदद रहेगी। ठीक है। इनको खुद से नहीं पता चलेगा कि पैसा कहाँ कहाँ से इन तक चल के आ रहा है। अच्छा, ज़बरदस्त। इवन इनके फंसे हुए पैसे भी रिकवरी की शक्ल में आ जाएंगे, और इवन अगर ये कोई अपना विरासती मसला लेकर चल रहे हैं तो वहाँ से भी इनको सुकून मिलेगा, क्योंकि विरासती मसले अब हल होने के करीब हैं। ठीक है। मज़ीद इनकी खुशबख्तियाँ देखी जाएँ तो इनकी ज़िंदगी में खुशबख्ती के तौर के ऊपर इनकी अज़दवाजी ज़िंदगी में सुख है। शराकतदारी के जितने भी काम कर रहे हैं उसमें फ़ाइनेंशियली तौर पे बेनिफिट्स मिलना शुरू होगा। ठीक है। इनके ज़िंदगी में घर से जुड़े हुए मामलात में खूबसूरती है। ठीक है। फैमिली ओरिएंटेड जितनी भी चीज़ें हैं वहाँ पे इनको खुशगवाराना एहसास होना शुरू होगा। माशाअल्लाह। फैमिली मेम्बरान का इनका बॉन्ड बहुत अच्छा हो जाएगा, उनके साथ इनकी प्योरिटी स्टार्ट हो जाएगी। रिश्तों में जो बिला वजह की दूरी थी, नफ़रत थी, अदावत थी, या कुछ शुकूक व शुबहात थे, ठीक है। वो इनकी ज़िंदगी में ख़त्म हो रहे हैं। फिर उसके बाद सेजिटेरियंस वालों के चार्ट में देखें तो इब्तदाई तौर के ऊपर पहले 10 दिन इनकी ज़िंदगी में ऐसे हैं कि जिसमें इजहार मोहब्बत हो, या मोहब्बत से जुड़े हुए मामलात में खुशबख्ती क्रिएट करनी हो, वो इनकी ज़िंदगी में डेफिनेटली तौर के ऊपर रहेगी। ठीक है। इनको अपनी मोहब्बत से जुड़े हुए मामलात में इख्तलाफात ख़त्म होते हुए नजर आएंगे। फिर उसके बाद पहले 15 दिन इनकी ज़िंदगी में ऐसे हैं कि जिसमें इनके काम की जगह के ऊपर इज्जत आना शुरू होगी, ठीक है। इनके काम की जगह के ऊपर इनको बरकत मिलना शुरू होगी। ये अपनी ज़िंदगी में कोई भी काम कर रहे हों, किसी भी सतह के ऊपर हों, किसी भी जॉब में हों, वहाँ पे इर्द गिर्द के जितने भी लोग हैं उनकी नज़रों में इनकी इज्जत, इनका मुकाम, इनकी एप्रिसिएशन बढ़ेगी। ठीक है। ऐसे सेजिटेरियंस लोग जिनकी रिसेंटली तौर के ऊपर कोई रिश्ता वगैरह मंगनी की बात पक्की हो रही है, मंथ ऑफ जून के इब्तदाई तौर के ऊपर ऐसी कैफियत हो जाना उस शख्स के नसीब से भी इनको अल्लाह ताला माली तौर पे अता करना शुरू करेगा। ठीक है। फिर सेजिटेरियंस वालों के चार्ट में देखें तो ऐसे सेजिटेरियन जो कि किसी भी कानूनी कार्रवाई की वजह से परेशान थे, ठीक है। इनकी ज़िंदगी में कोर्ट कचहरी के जो मसाइल हैं, कानूनी प्रॉब्लम्स हैं, वो बहुत अच्छे अंदाज में सुलझने की तरफ आएंगे। ठीक है। फिर इनकी ज़िंदगी में देखा जाए तो ये अपनी ज़िंदगी में कुछ नए अहद की तरफ बढ़ सकते हैं, कुछ नए वादों की तरफ जा सकते हैं, और इनकी ज़िंदगी में नए मुआहदे होना, नए वादे तश्कील पाना, नए अहद होना,
ان کو عزت اور رسپیکٹ کی طرف لے کے جائے گا. زبردست. ان کی زندگی میں جو احتیاطی طور کے پر امور رہیں گے جس میں ان کو تھوڑی سی احتیاط کرنے کی ضرورت ہے. احتیاط یہ ہے کہ ان کے جو بھی خواہشات ہوں، جو بھی سوچیں ہوں، جو بھی مقاصد ہوں، جو بھی یہ سوچ رہے ہیں، فیملی ممبرز کو بالکل کلیئرٹی کے ساتھ چیزوں کو بیان کریں. ٹھیک ہے. اس میں قطعی طور کے پر سرپرائزز نہ رکھیں، کیونکہ سرپرائزز جو ہیں وہ ان کے گھر والوں کے ساتھ ریلیشن شپ کو تھوڑا سا ویک بنا سکتے ہیں. ٹھیک ہے. تو اس اعتبار سے چیزوں کو پہلے سے بیان کر دینا ان کی بہت ساری چیزوں کو بہتر رکھے گا. ٹھیک ہے. پھر اس کے بعد سیجیٹیرینز والوں کو دیکھا جائے تو ان کی زندگی میں جو احتیاط مزید نظر آتی ہے وہ احتیاط ہے ان کی زندگی میں 15 جون کے بعد سے. ٹھیک ہے. 15 جون کے بعد ان کو چاہیے کہ اپنی زندگی میں کوئی نیا شراکت داری کا کام فائنلائز نہ کریں. ٹھیک ہے. انٹل اینڈ انلیس کہ اگلے مہینے کی 15 تاریخ نہ آ جائے، یعنی کہ 15 جولائی نہ آ جائے. جو کام کرنے ہیں وہ پہلی 15 دن میں کر لیں، جو چیزوں کو چینج کرنا ہے، تبدیل کرنا ہے، فائنلائز کرنا ہے، وہ پہلے 15 دن میں کر لیں. ٹھیک ہے. 15 کے بعد صرف انہی چیزوں کو لے کے چلیں جو کہ پہلے سے چل رہی ہیں. نئے تجربات، نئی انوالومنٹس، نئی انویسٹمنٹس ان کو 15 کے بعد فائدہ نہیں پہنچا سکیں گے. ٹھیک ہے. پھر دوسری چیز جو انہوں نے اپنی زندگی میں احتیاط کرنی ہے، وہ احتیاط ان کی زندگی میں پہلے 10 دنوں کی ہے. پہلے 10 دن میں ان کو اپنی زندگی میں آن لائن انویسٹمنٹ سے رک جانا چاہیے. ٹھیک ہے. آن لائن انویسٹمنٹس ہوں، آن لائن شراکت داریاں ہوں، یا آن لائن ای کامرس شاپنگ وغیرہ بھی ہو، تو تب بھی بہت زیادہ کیئرفل رہیں. ٹھیک ہے. 10 دن اگر کوئی ایسی کاروائی یا ایسا کام کرتے ہیں، کوئی ایسی انویسٹمنٹ کرتے ہیں، تو اس کے رزلٹس ان کے حسب منشا نہیں ہوں گے. ٹھیک ہے. اس بارے میں تھوڑا سا ان کو احتیاط کرنے کی ضرورت ہے. پھر ان کی زندگی میں دیکھا جائے تو ان کو زندگی میں تقریباً 5 جون سے لے کے 25 جون تک 5 جون سے 25 جون تک ان کو اپنی زندگی میں جو ان کے حلقہ احباب میں دوست ہیں، ان احباب کو کیٹیگرائز کر کے لے کے چلیں، کیونکہ ہر فرد ان کی سوچ کے مطابق پورا نہیں اترے گا. ٹھیک ہے. اس چیز کے بارے میں ان کو بہت زیادہ احتیاط کرنے کی ضرورت ہوگی. بالکل. باقی ان کا پورا مہینہ نسبتاً خوبصورت ہے. صرف یہ جو اسپیسیفک ڈیٹس میں نے بتائی ہیں، صرف ان میں ان کو کیئر کی ضرورت ٹھیک ہے. ہے. اور اسی چیز کو بہتر رکھنے کے لیے ان کو ایک اپنا صدقہ ضرور دینا ہے، اور وہ یہ صدقہ اپنا دیں گے ہر جمعے کے دن. ایوری فرائیڈے سفید رنگ کی کوئی بھی چیز لیں جس میں میٹھی چیز ہو تو وہ زیادہ اچھی ہے، جیسے کہ چینی ہو یا کوئی سفید مٹھائی لے کے جی جی. وہ دعوت کی نیت سے تقسیم کروا دیں ہر جمعے کے جمعے. ٹھیک ہے. اس کے لیے جو پڑھنے کے لیے وظیفہ بنتا ہے، جو کہ سیجیٹیرینز والے پڑھیں گے، ان کے لیے وظیفہ بنتا ہے اللہ تعالیٰ کے صفاتی ناموں کا، اور وہ وظیفہ بنے گا یا ذوالجلال والاکرام یا مؤمنون. یہ پڑھیں گے ایک تسبیح اول آخر 14 مرتبہ کسی بھی درود شریف کے ساتھ. ٹھیک ہے. اگلے زوڈک سائن کی طرف بڑھیں تو اگلا زوڈک سائن پھر آتا ہے کیپریکارن. جی جی جی. کیپریکارنز والوں کو دیکھا جائے تو کیپریکارنز والوں کی زندگی میں یہ مہینہ منتھ آف جون اس اعتبار سے بڑا خوبصورت مہینہ ہے کہ ان کی زندگی میں ان کو شادی سے جڑے ہوئے مسئلوں میں سولوشنز ملنا شروع ہوں گے. ٹھیک ہے. شادی کرنی ہو، شادی بچانی ہو، رشتے کی بات پکی کرنی ہو، رشتہ کسی جگہ بھیجنا ہو، وہاں سے ان کو بہت اچھے رزلٹس انشاءاللہ دیکھنے کو ملیں گے. انشاءاللہ. پھر ایک اور خوش بختی ان کی زندگی میں یہ ہے کہ یہ اپنی زندگی میں گھر کا سکھ محسوس کریں گے. ٹھیک ہے. فیملی ممبران کے ساتھ ان کا اعتبار والا رویہ سٹارٹ ہو جائے گا. ان کو ذہنی طور کے پر جو سٹریس، ڈپریشن، انگزائٹی ہے وہ ان کی زندگی میں منتھ آف جون کے شروع سے ہی ختم ہو جائے گی. ٹھیک ہے. ان کے سوچنے سمجھنے کی کیفیت میں تبدیلی ہے. ان کی زندگی میں اپنے ارادوں میں مثبت ثمرات اور مثبت پہلو ہیں. پھر ان کی زندگی میں دیکھا جائے تو یہ اپنی زندگی میں فلاحی کاموں کی طرف بہت زیادہ انوالو رہیں گے. اپنی ذات سے لوگوں کو فائدہ پہنچانا، بلیسڈ کرنا، کچھ نیا اور کچھ تبدیل کرنے کی طرف بڑھنا. ٹھیک ہے. یہ پورا مہینہ ان کی سوچوں کے محور کو بدل کے رکھ دے گا. اچھا. پھر اس کے بعد اگر کوئی پارٹنرشپ میں کام شروع کرنا چاہتے ہیں تو منتھ آف جون ان کے لیے پراسپیرٹی لے کے آئے گا. ٹھیک ہے. یہ لوگ اپنی زندگی میں محبت کو شادی کے اوپر کنورٹ کرنا چاہتے ہیں تو تب بھی منتھ آف جون اس اعتبار سے بڑا خوبصورت مہینہ ہے کہ ان کی خواہش پوری ہو جائے، ان کو عزت رسپیکٹ مل جائے، ہمت حوصلہ ہو، اور ان کی بات کو رد نہ کیا جائے. ٹھیک ہے. یہ چیز ان کی زندگی میں بہت اچھی ہے. کام کی جگہ کے اوپر دیکھا جائے تو پہلے 10 دن تو ان کی زندگی میں پازیٹیو ہے ٹھیک کہ کام کی جگہ کے اوپر کوئی اتنے مسئلے، پریشانیاں، پرابلمس نہیں ہوں گی. لیکن 11 جون کے بعد ان کو اپنے کام کی جگہ کے اوپر تھوڑا سا زیادہ ذمہ دار ہونا پڑے گا. ٹھیک ہے. ہر لائبلٹی، ہر ڈیوٹی ان کو خود انجام کرنی پڑے گی، تبھی چیزیں ان کے لیے بہتر ہوں گی، ورنہ کسی نہ کسی پریشانی کی طرف جا سکتی ہے. ٹھیک ہے. اور سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ 11 جون کے بعد 11 جون سے اختتام جون تک ان کو اپنی زندگی میں آن لائن انویسٹمنٹس ہوں، ویزا کے لیے ڈاکومنٹیشنز یا چیزیں پروسیس کر رہے ہوں، جی. یا پھر کسی کو پیسہ دینے ہوں کسی بھی انویسٹمنٹ کی غرض سے، ٹھیک ہے. اس بارے میں ان کو بہت احتیاط کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ 11 جون کے بعد
اس طرح کے امور کو انجام دینا ان کو بہت اچھا رسپانس یا رزلٹ نہیں دے گا. بالکل ٹھیک ہے. پھر اس کے بعد کیپریکونینز والوں کے لیے دیکھا جائے مزید جو احتیاطی تدابیر آتی ہیں وہ احتیاط ان کی زندگی میں جا کے سٹارٹ ہوگی تقریباً کوئی جون کے آخری ہفتے میں. ٹھیک ہے. جون کا جو آخری ہفتہ ہے وہ اس اعتبار سے احتیاط والا ہفتہ ہے کہ جس میں یہ اپنے ارد گرد کے ماحول میں جتنے بھی لوگ موجود ہیں جی. چاہے وہ کتنے ہی قریبی ان کے دوست کیوں نہ ہوں ان کے اوپر حد سے زیادہ اعتبار کرنا ان کو بہت اچھے نتائج نہیں دے گا. ٹھیک ہے. ان کو وقتی طور کے اوپر مایوسی کی طرف لے کے جا سکتا ہے. صرف یہ 2 احتیاط کر لیں باقی پورا مہینہ ان کی زندگی میں بہت سارے امور کے لیے بہت خوبصورت ہوگا. بالکل. ان کی زندگی میں جو ان کا صدقہ بنتا ہے وہ صدقہ یہ دینا سٹارٹ کریں گے اپنا ہر جمعرات والے دن زرد رنگ کی کسی بھی چیز کا ٹھیک ہے. جس میں یلو کلر کی کوئی بھی چیز لے لیں اور ایوری تھرسڈے اس کا صدقہ غربا میں مساکین میں یا حشرات اور کیڑے مکوڑوں کو ڈالنا شروع کریں. ٹھیک ہے. پڑھنے کے لیے اللہ تعالیٰ کے صفاتی ناموں کی جو تصویر بنتی ہے یہ ان کو چاہیے پڑھنا شروع کریں. یا حیو یا قیوم یا رحمان یہ 3 جو اللہ تعالیٰ کے اسم اعظم ہیں ان کو ملا کے ایک تصویر پڑھیں 100 مرتبہ اول آخر 14 مرتبہ کسی بھی درود شریف کے ساتھ. ٹھیک ہے. آپ کی ریڈنگ میں ہمیشہ پوچھنا ریڈنگ جو ہے میری ہمیشہ اکارڈنگ ٹو سن سائن اور ویدک اسکول آف سسٹم. بالکل ٹھیک ہے. بہت شکریہ زنجانی صاحب آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا. ناظرین آپ نے زنجانی صاحب کی گفتگو سنی. زنجانی صاحب میرے ساتھ موجود تھے 2 زوڈک سائنس کے بارے میں بتا رہے تھے. آپ نے ان کی گفتگو سنی. امید کرتا ہوں ویڈیو ہمیشہ کی طرح آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی. کمنٹ میں اپنا فیڈ بیک دینا نہ بھولیے گا. مجھے اور زنجانی صاحب کو اجازت دیجیے. نیکسٹ ویڈیو میں پھر ملاقات ہوگی ایک نئے ٹاپک کے ساتھ. اللہ حافظ.